मेरा अब कोई घर नहीं है और ना मुझे मेरा भाई रखने के लिए तैयार है, ना कोई रखने के लिए तैयार है। और अगर मेरे ससुराल वाले भी मुझे रखने के लिए तैयार नहीं है तो हारिस और मैं अलग घर में रह सकते हैं। जो मेरा भाई है उसने, जिसके घर में मैं रह रही थी, उसने साफ और वाजे ये कह दिया कि मैं Okay, let's go. दोस्तों, लौट के बुद्धू घर को आए। और दूसरी कहावत है कि जान बची 100 लाखों पाए। और पंजाबी में भी एक ऐसी मिसाल है कि जिथे दी खोती उत्थे आन खलोती, समझते ना पंजाबी वाले। तो दोस्तों, ऐसा ही सीन कुछ हुआ है डॉक्टर नबीहा और हारिस खोकर के मामले में। पता तो चल ही गया होगा आपको कि जो इन्होंने भोरियाँ छोड़ी थी। और हमने अपने पहले गुज़िश्ता वीडियोस में कहा था दोस्तों कि ये ड्रामा है। और वो इंडिया के ड्रामे होते हैं ना 300-300 400-400 किस्तों वाले, ये एक उनसे भी आगे हद क्रॉस कर चुके हैं। वो जो सास भी कभी बहू थी और इसी तरह के तुलसी और इस तरह के जो ड्रामे थे कि जिसमें ना हीरो मरता ही नहीं था, हर जन्म में पैदा हो जाता था। और हीरोइन भी मरते थे फिर दोबारा पैदा हो जाते थे ड्रामे में, यानी कि बार बार जन्म हो जाते थे। तो इनके भी बार बार जन्म पुनर्जन्म हो रहे हैं डॉक्टर नबिया के और हारिस खोकर के। हमने आपको कहा था अगर ये ड्रामा हुआ तो दोस्तों, क्या आपने हार तैयार कर लिए? हार जो हमने आपको कहा था, जूतों के हार और गधे और खच्चर और खोते वगैरह आपने तैयार कर लिए? अगर तैयार कर लिए तो अच्छी तरह तैयार करें, क्योंकि इनका ड्रामे का ना बड़ा गंदा सा इन्होंने यानी कि दोस्तों एंड बनाया है। क्योंकि इनसे ना भोरी नहीं छोड़ी जा रही। पहले इसने नबिया ने कहा मुझे कॉल आ रही है तारिक जमील साहब की आई है, उन्होंने कहा बेटा खुला मत लो, घर बसाओ, ऐसे ऐसे। और मैंने आपसे कहा था कि ये कॉल वाली कहानी झूठी है, क्योंकि तारिक जमील साहब तो पहले इनका निकाह पढ़वा के अभी तक तौबा तौबा कर रहे हैं। उनका बेटा तौबा तौबा कर रहा है कि हम कहाँ चले गए, किस आफत में चले गए, क्या हमने नाम बदनाम कर लिए। पहले लोग तो हमारे दुश्मन हैं। क्योंकि इस तरह, क्योंकि दोस्तों इस तरह के केसेस में ना पहले भी मौलाना साहब बहुत जा चुके हैं, वीना मलिक और इसी तरह और भी बहुत सारी अदाकारों के साथ ना, यानी कि रीमा शीमा, इनके साथ मिलके बहुत कुछ यानी कि वो ना अपनी रेपुटेशन ख़राब कर चुके हैं। तो अब तो कभी भी नहीं। और मैंने सुना था कि उनकी तबीयत भी कुछ नासाज है और शायद वो इस मुल्क में भी नहीं है। तो वो क्या जहाज़ की टिकट करा के इनके ड्रामे में आएंगे मजीद, यानी कि अपने आप को बदनाम करने के लिए? ऐसा नहीं हो सकता। बात तो सही है। और डॉक्टर नबिया के जो वीडियो में आपको दिखाऊंगी ना अभी दोस्तों, उसकी बातें सुनना। और यहाँ पे इसकी शक्ल बिल्कुल रिजेंबल कर रही है सुंबल खान के साथ, वो जो उसकी बहन है जो दाता दरबार के पास नशा वशा करती है और उसने अपना बच्चा भी मार दिया था। और वो भी इसी तरह भाषण बड़े देती है, इंग्लिश भी बोलती है। और बाल जो है ना फुल उसने गोल्डन कर रखे हैं। उसे नशे में भी पता है कि बाल जो है ना गोल्डन करने हैं, जैसे डॉक्टर नबिया अपना ख्याल रखती है गोल्डन बालों का। तो मेरा तो ख्याल है कि पहले आप वीडियो देखें, उसके बाद फिर इनकी जो है ना क्लास ज़रा फिर अच्छे तरीके से हो जाएगी। आप मेरा अब कोई घर नहीं है और ना मुझे मेरा भाई रखने के लिए तैयार है, ना कोई रखने के लिए तैयार है। और अगर मेरे ससुराल वाले भी मुझे रखने के लिए तैयार नहीं है तो हारिस और मैं अलग घर में रह सकते हैं। जो मेरा भाई है उसने, जिसके घर में मैं रह रही थी, उसने साफ और वाजे ये कह दिया कि मैं तुम्हें और हारिस को बर्दाश्त नहीं करूंगा। तुमने हमारी जो है वो सोशल मीडिया पे बहुत बेइज्जती करवाई है, तो मैं तुम्हारे साथ जो है ना मैं तुम्हें रखूंगा और अपने शौहर को कहो कि वो तुम्हें खुद लेके जाए। लोग कह रहे हैं ये ड्रामा था, ये ड्रामा था। ये ड्रामा नहीं था। मेरी जिंदगी जो है वो भंवर में फंसी हुई थी। मैं तकलीफ और अजियत में हूँ, मैं पता नहीं कितनी मुश्किलों में हूँ। ये 5-6 दिन जो मेरे ये खुला और तलाक के, ये डिप्रेशन के जो है वो चले हैं, इसमें मैंने कितना कुछ सीख लिया आप नहीं जानते। आज के बाद मेरी तरफ से मेरी पर्सनल लाइफ, मेरे घरेलू मामलात, मेरे साथ जो भी हो, अच्छा जी, मैं सोशल मीडिया पे नहीं लाऊंगी। बाद में कोई लाऊंगी। प्रॉब्लम लेके नहीं आऊंगी, मुझे उसके भाई नहीं रख रहा, मैं अब अलग रहूंगी। और घर तोड़ने वाले सोशल मीडिया के लोग हैं दोस्तों। आप कितनी देखिए मस्का खेज बातें। ये कौन लोग हैं जो मेरा घर तोड़े हैं? बीबी, बातें तो तूने खुद बताई हैं कि ये नौकरानियों को चुटियां काटता था, भाभी के साथ रैंक होता था, भाभी इसके कमरे से पाई गई है, भाभी के कमरे से पाया गया। इसके फ़ोन में नंगी रात को वीडियो देखी, रात को फातिमा नामी का फ़ोन आया, फिर वकील सायमा नामी कोई वकील थी औरत, उसके साथ ये चैटिंग करता था। और इसने गली मोहल्ले की कोई औरत नहीं छोड़ी, इसने कोई ये सारी बातें तो नबिया साहिबा आपने खुद की हैं। और फिर अब आप कह रही हैं कि भाई सोशल मीडिया के लोगों ने ख़राब किया। आप तो चाहती हैं कि लोग आप पर बातें करें, आप पे मीम्स बनाएं, क्योंकि उतने व्यूज़ होंगे। हम समझ सकते हैं कि आपकी मजबूरी है, क्योंकि पाकिस्तान जैसे मुल्क में
اب غربت کا خاتمہ ہر کوئی محنت سے تو نہیں کر سکتا نا, کچھ زیادہ نہیں ہو گیا یہ؟ تو یقین ہی نہیں. اور اللہ تعالیٰ پر بھی لوگ کہتے ہیں کہ یقین ہے, لیکن یقین ہے نہیں. اگر یقین ہوتا تو آپ ایسا ڈرامہ رچاتی ہیں. اور آپ جو کہہ رہی ہیں نا لوگ کہہ رہے ہیں ڈرامہ, آپ نے ڈرامہ ہی کیا ہے, کیونکہ جتنی باتیں آپ نے کی ہیں اگر یہ اصل میں ہوتا ایسا تو حارث کھوکھر بھی اگر غیرت مند ہوتا اور خاندانی ہوتا تو کبھی بھی یہ صلح قائم نہ رہ سکتی. ابھی آپ دونوں نے بہت زیادہ ڈرامے آگے اور بھی کرنے ہیں, ان ڈراموں کو بھی ہم منظر پہ لاتے رہیں گے کیونکہ آپ چاہتے ہی یہی ہیں. کیونکہ جتنے بھی یوٹیوبر ہوتے ہیں, جتنے بھی ٹک ٹاکر ہیں, جتنے بھی ولاگر ہیں, وہ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی بات چلتی رہے. جیسے ابھی کوئی عائشہ نامی ہے ٹک ٹاکر جس نے کہا ہے کہ جی مجھ پہ حملہ کرا دیا ہے رجب بٹ نے, اور ایسے کرا دیا ہے, میں گئی تھی پتہ نہیں کون سا کیفے وہاں پہ گئی تھی تو میرے اوپر یہ حملے کر دیے, پتہ نہیں کیا کر دیا ہے, وہ کر دیا, یہ کر دیا ہے. یہ اس طرح کے ڈرامے چلتے رہتے ہیں. یہ جو اس طرح کے ٹک ٹاکر ہوتے ہیں, یوٹیوبر ہوتے ہیں, یہ ڈرامے تو بڑے پرانے چل رہے ہیں کیونکہ اسی پہ ویوز ملنے ہیں ان سب عورتوں کو. اور رجب بٹ بھی ظاہر ہے اس میں شامل ہے کہیں نہ کہیں. اب اس نے تھوڑے سے طریقے ریفائن کر لیے ہیں, جیسے روبی ملک صاحبہ نے کا جو ہے سافٹ ویئر کافی حد تک اپڈیٹ ہو گیا. پتہ نہیں رجب بٹ نے سمجھایا ہے کہ آپ ہی اب اپنا طریقہ کار بدلیں بولنے کا, اب آپ ویسے نہ بولیں جیسے پہلے بولتی تھی. پہلے بڑا رف بولتی تھیں, اب ذرا پڑھے لکھے انداز میں بولتی ہیں. پہلے بہت یعنی کہ وہ ہر ایک کے کپڑے اتارنے پہ لگی رہتی تھیں روبی, ڈاکٹر روبی صاحب. اب بھی ڈاکٹر روبی ملک بن گئی ہیں جب سے وہ رجب بٹ کے گھر گئی. تو پہلے وہ اس کے نبیہ کے بارے میں بہت گندی گندی باتیں کرتی تھیں. پھر جب رجب بٹ کے ساتھ بلنٹ چینل پر رجب بٹ نے سپورٹ کیا تو اب وہ بڑی اچھی اور ڈیسنٹ گفتگو کرتی ہیں, اور ڈاکٹر نبیہ کو بھی بہت اچھا کہتی ہیں کہ بڑی اچھی عورت ہے, یہ ہے وہ ہے, جھک کے چلنے والی نہیں, بڑی اپنی اس کی ناک ہے, اور وہ ایسے لوگوں کے ساتھ گزارا نہیں کر سکتی. تو دوستو بات یہ ہے کہ آپ نے جو اس کا یہ دیکھا ابھی اپنے اس کا ویڈیو, اب تو آپ کو دوستو یقین کر لینا چاہیے نا, اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے کہیں کہ اگر آپ لوگوں میں سے کسی کا شوہر یا کسی کی بیوی اس طرح میڈیا کو بھی چھوڑیں, اس طرح گلی محلے چوک میں جا کے اگر ایسی باتیں کریں, آپ کے کردار کی, آپ کے بیڈ روم کی باتیں کریں, کیا آپ اس کے ساتھ دوبارہ رہیں گے؟ نیور. اس کا جواب مجھے ضرور دینا ہے اپنے اس میں کمنٹس میں کہ بھئی آپ اس کے ساتھ رہیں گے اگر آپ کی بیوی یا اگر آپ کا شوہر چوکوں چوراہوں میں جا کے آپ کے کردار پر گندی گندی باتیں کرے, اور آپ کے ہی گھر کے فرد کے ساتھ آپ کا افیئر بنائے, گھر کے نوکروں کے ساتھ آپ کا افیئر بنائے. غیرت کا تقاضا, اور اسلام بھی کہتا ہے کہ ایسے انسان یا عورت کے ساتھ رہنا ناجائز ہے, گناہ ہے, کیونکہ بے غیرت شخص کو اللہ نے بھی پسند نہیں کیا. اگر کسی نے تھوڑا سا بھی دین کو پڑھا ہے نا یا سمجھا ہے تو یہ سمجھ لے کہ غیرت مند کو ہی پسند کیا گیا ہے. اللہ نے غیرت مند انسان کو پسند کیا ہے. ہم جتنے مرضی ماڈرن ہو جائیں, لیکن اگر ہم اچھے اصول رکھتے ہیں, اگر ہم ایز اے انسان تھوڑے بہت بھی اچھے ہیں, تو ہمیں اس طرح کا انسان قطعاً پسند نہیں جو کہ ہماری عزت کا رکھوالا نہ ہو. کیونکہ محبت سے بڑھ کر, ہر چیز سے بڑھ کے سب سے پہلے عزت ہے, عزت. اگر آپ نے اپنی عزت پہ کمپرومائز کر لیا, آپ نے اپنی عزت پہ سودا کر لیا, تو آپ سودے باز تو ہو سکتے ہیں, آپ کچھ بھی ہو سکتے ہیں, لیکن آپ ایک غیرت مند انسان نہیں ہو سکتے, غیرت مند عورت نہیں ہو سکتی, بلکہ آپ عورت کہلانے کے لائق ہی نہیں. کیونکہ اچھی عورت جو ہوتی ہے نا دوستو بہت غیرت مند ہوتی ہے, مرد سے کئی دگنی غیرت مند ہوتی ہے جو اچھی عورت ہوتی ہے. بات تو صحیح ہے. اور اسی طرح مرد بھی جو اچھا مرد ہوگا, خاندانی کی اس میں بات نہیں ہے, میں بڑے بڑے چھوٹے چھوٹے خاندانوں کے مرد بڑے غیرت مند دیکھیں, اور جو بڑے بڑے خاندانوں کے لوگ کہلاتے ہیں نا, بڑے خاندان کا مرد آیا جی, بڑا پڑھا لکھا, اس کا باپ پڑھا لکھا, پتہ نہیں کمشنر, پتہ نہیں کون تو پتہ نہیں کون, انہیں صرف 2% کا دیکھا ہے, 2% سے بھی کم ان کی اوقات دیکھی ہے. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو آئی ہے خاتون نبیہ صاحب آئی ہیں, تو اسی طرح کے لوگوں کو دیکھ کے پھر باقی لڑکیاں بھی کہتی ہیں ہم بھی اسی طرح ڈرامے چلاتے ہیں طلاقوں طلوقوں کے, اور ویوز لیتے ہیں, جو کہ بڑا غلط طریقہ ہے. کوئی ٹیلنٹ اپنا دکھائیں, کوئی اچھی بات کریں, آپ کی اچھی بلی عزت تھی. آپ تو آپ کی ڈگریاں بھی جالی ہیں, کئی یوٹیوبرز نے کہا ہے, وہ مجھے بھی پتہ ہے کہ آپ مشکل اگر پڑھی بھی ہوں گی تو FA یا BA پڑھی ہوں گی, وہ میں بھی جانتی ہوں کہ آپ پڑھی لکھی نہیں, آپ رٹے رٹائے یعنی کہ اقوالیں ذریع پڑھتی رہی ہیں. لیکن تھوڑا سا سوچئے گا ضرور کہ کل کو یہ آپ کا بیٹا کیا سوچے گا آپ کے بارے میں, کہ یہ کیسی ماں ہے, جب لوگ اس کو تانے ماریں گے کہ تمہاری ماں نے تو ایسے ڈرامے کیے.
اب دیکھتے ہیں کہ ڈرامے کہاں تک جاتے ہیں، اور حارث کھوکر جو کہتا ہے میں بڑا غیرت مند ہوں، دیکھتے ہیں کہ کتنا غیرت مند ہے۔ دوستو اپنا خیال رکھیں، پھر ملیں گے اگلے بلاگ میں۔ اللہ حافظ۔